اختیار کے مولا، علی علی اختیار کے مولا، علی علی عظیم کے مولا، علی علی عظیم کے مولا، علی علی مست کلندر، علی علی مست کلندر، علی علی یا علی یا علی یا علی مدد حق حیدری، مولا علی کی شان زمین و زمان سے پوچھ، مولا علی کی شان زمین و زمان سے پوچھ، کرسی لہو قلم و آفتاب سے پوچھ، تیرے مصر کے دل میں نہ ہو بے علی اگر، یہ بچہ کہاں سے آیا، یہ بچے کی ماں سے پوچھ، یا علی یا علی تمنا ہے، دیر دیکھیے گا آخری آدمی تک، تمنا ہے دنیا میں کچھ کام کر جاؤں، تمنا ہے دنیا میں کچھ کام کر جاؤں، اگر کچھ ہو سکے تو خدمت اسلام کر جاؤں، اگر کچھ ہو سکے تو خدمت اسلام کر جاؤں، تو ان کو بھی منکرین آتش میں کرو شمار، تشنا ربی پہ شاہ کی جو آہ نہ کرے، ارے جب ہو بیاں فضائل مولا کائنات، لعنت ہے ایسے شخص پہ جو واہ نہ کرے، ایسے شخص پہ جو واہ نہ کرے، اور شیر دیکھیے گا جس روز سے سینے پہ علی لکھا ہے میں نے، جس روز سے سینے پہ علی لکھا ہے میں نے، کچھ خاص عزیزوں نے مجھے چھوڑ دیا ہے، جس روز سے سینے پہ علی لکھا ہے میں نے، کچھ خاص عزیزوں نے مجھے چھوڑ دیا ہے، تو میں نے دیا ایک تیر بنا کر ہر دشمن حیدر کا جگر چیر دیا۔